वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 5 जून 2024 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आपको अपने वक्त का बेहतर इस्तेमाल यकीनी बनाने के लिए अपने तय करदा शेड्यूल पर तवज्जो देनी होगी और अपने अमूर की तरजीहात भी तय करनी होंगी। अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद से मुशावरत करने के बाद ही अपने अमली इक़दामात का आगाज़ करने की कोशिश करें। शाम में कुछ मेहमान दूसरे शहर से भी मुतवक्का हैं, जिनकी मैयत में आप बहुत अच्छा वक्त गुजार सकेंगे। अगर आज आप कुछ नया या मुनफरिद अंदाज में करना चाह रहे हैं तो वो सब हालात की वजह से मुमकिन ना हो सकेगा। लिहाजा अपने जज्बात पर काबू रखें ताकि मिलने वाले मौक़े की वजह से सुरखरू हो सकें। आज गौर करने से मालूम होगा कि आपकी ज़िम्मेदारियां और फ़राइज़ में कितनी क़राबत है और यही बात आपको दूसरों से मुमताज़ करेगी। टॉरस बुर्ज सौर। आज अपनी तवज्जो को अपने मौजू पर मरकूज़ करना मुमकिन ना होगा, इसीलिए अपने पेशे वराना मामलात में कोई तब्दीली लाने या किसी सीनियर की असलाह करने की कोशिश ना करें। लेकिन इसके बावजूद आप अपने काम की जगह पर पैदा होने वाले किसी इख्तलाफ को ख़त्म करने में कामयाब हो जाएंगे, जबकि अपने जज्बाती या प्यार भरे मामलात के बारे में अपने अंदर लचक पैदा करने की कोशिश करें और बाहमी हम आहंगी से काम लेकर हालात को मद्देनज़र रखते हुए किसी भी फ़ैसले पर पहुंचने की कोशिश करें। शाम में अपने दोस्तों से मिलने मिलाने का प्रोग्राम भी बना सकते हैं, लेकिन इसके लिए वक्त निकालना मुश्किल होगा। जिस हद तक मुमकिन हो अपने मामलात में मोहतात रहें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज दिन के आगाज़ में ही आप किसी भी नए काम की शुरुआत करने के लिए बहुत पुरअज़म और पुरजोश होंगे, जबकि किसी ऐसे पुराने काम का सिलसिला फिर से शुरू होने के इम्कानात वाज़ेह हैं जिन्हें बहुत अरसा कबल आप मुकम्मल कर चुके थे। आज अपने मामूलात को अंजाम देने में आपको दूसरों से मुशावरत की बजाय अपने वजदान पर ही भरोसा और एतमाद करना चाहिए। यूँ तो मंजिल को हासिल करने की तमन्ना हर दिल में मौजूद होती है, मगर इसके लिए दरकार मेहनत और जज्बा हर किसी में नहीं होता। कोई अपने इरादे तोड़कर हिम्मत हार जाता है, किसी के पास यकीन नहीं होता और कोई अपने अंदेशों से मार खा जाता है, मगर आपकी तरह हर कोई कामयाबी हासिल नहीं कर पाता। कैंसर बुर्ज सरतान। आज दूसरों से बातचीत के दौरान आप पर छाई हुई कुनूतियत और माहौल से बेजारी के जज्बात आपको बार आवर करा देंगे कि आपके लिए ऐसे माहौल में काम करना कितना मुश्किल और तकलीफ़ देह है। किसी ऐसे अहम काम को मुलतवी करना बेहतर होगा जिसमें आपको न सिर्फ अपने जज्बात पर काबू रखना होगा, बल्कि इस मंसूबे या काम का जायज़ा बहुत गहराई से लेने की ज़रूरत भी होगी। अगर आपको अपने प्यारों की ज़रूरियात और जज्बातियत पर तवज्जो देने का मौका मिल सके तो आपका वक्त बहुत से खुशी में गुज़र सकेगा। अपनी माली हालत के बारे में दूसरों के मशवरे नज़रअंदाज ना करें और ना ही किसी लालच में अपनी जमा पूंजी ज़ाया करने की कोशिश करें, बल्कि एहतियात से काम लें। लियो बुर्ज असद। आज अपने प्यारों की बातों को ध्यान से सुनें और दिल जमी के साथ इस पर अमल करने की कोशिश भी करें। यकीनी तौर पर आपको इसमें फ़ायदा मिल सकेगा। अगर आप तमाम उलझनों से निजात चाहते हैं तो अपने मामूलात में ही अपने आप को मसरूफ़ रखें। इस बात को याद रखें कि अक़ल और दिल, तोहमात, जज्बात, दुख और सुख की आपस में जितनी कुर्बत है, इसी कदर इन सब कैफियत की आपस में कशमकश भी जारी रहती है। अपने लिए बेहतर रास्ते का इंतखाब आपके हाथ में होगा, जबकि मजमूई तौर पर आपको अपने मामूलात की अदायगी के दौरान मज़ीद ज़िम्मेदारियों को कबूल करने से गुरेज़ करना चाहिए, क्योंकि आज आपकी तवानाई मुकम्मल तौर पर बहाल ना होने से मुश्किल पैदा हो सकती है। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج غیر متوقع حالات و واقعات کی وجہ سے آپ کا پروگرام بار بار تبدیل ہو کر آپ کو ذہنی انتشار کا شکار بنا سکتا ہے، لہٰذا اپنا شیڈول بہت زیادہ مصروفیت والا نہ بنائیں ورنہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ بہت سی خفیہ رکاوٹیں سامنے آنے کی وجہ سے آپ اپنے گھر سے بھی لیٹ ہو سکتے ہیں، جس کی بنا پر آپ کی شریک حیات ذہنی طور پر پریشان ہو کر آپ کے ساتھ بحث و تکرار میں بھی الجھ سکتی ہے۔ آج اپنے آپ کو اتنا مضبوط بنا لیں کہ اگر کوئی مرنے کی دھمکی دینے کی کوشش کرے یا اسی طرح کا کوئی اور عمل شروع کر دے تو آپ کو اس کی ہمدردی میں اپنے منصوبوں کا بیڑا غرق کرنے سے اپنے آپ کو بچا پائیں۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کے ساتھ کام کرنے والے افراد آپ کے نظریات سے متفق نہیں ہوں گے، کیونکہ ان کا شکوہ ہوگا کہ اصل میں آپ ان کی باتوں کو سمجھ ہی نہیں پائے اور نہ ہی انہیں اپنی باتوں سے قائل کر سکے ہیں۔ آج اپنے قریبی افراد کے علاوہ اپنے خاندان کے کسی بزرگ فرد سے بحث و تکرار کی نوبت نہ آنے دیں، اور اگر یہ کیفیت آپ پر حاوی ہو گئی تو پھر اپنے آپ کو بچانا مشکل ہو جائے گا۔ خود کو اپنے طے کردہ فیصلوں کا پابند بنائیں، ورنہ شوتر بے مہار کی طرح ادھر ادھر بیکار بھاگم دوڑ کے لیے تیار رہیں۔ آج صبح سے ہی آپ کا گھریلو ماحول ضرورت سے زیادہ کشیدہ ہونے کی وجہ سے آپ کا موڈ بھی خراب ہو سکتا ہے، لہٰذا محتاط رہیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اپنے اہم اہداف کی تکمیل میں ناکامی کی وجہ سے آپ کو اپنے سینئر افراد کی جانب سے ڈانٹ ڈپٹ سننی پڑ سکتی ہے۔ اصل میں یہ آپ کا قصور نہیں ہوگا، بلکہ ان تک آپ کی اصل بات پہنچ ہی نہ سکے گی۔ اصل میں آپ کی خاموشی کے علاوہ آپ کے حاسدین کی خفیہ ریشہ دانیوں کا بھی اہم حصہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنے افسران بالا سے انتہائی نرم لہجے میں بات کر کے ساری صورتحال کی وضاحت کرنی چاہیے۔ اس تمام صورتحال کو سمجھنے والا کوئی تجربہ کار فرد آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوگا۔ اس کی مشاورت کے بعد ہی آپ موجودہ حالات و واقعات کا سدباب کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ دراصل یہی آپ کی سمجھداری کا امتحان ثابت ہو سکتا ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج اپنے کاروباری وعدوں کی تکمیل اور فرائض کی انجام دہی کے لیے اپنا شیڈول بناتے وقت اپنے اہل خانہ کو وقت نہ دے پائیں گے۔ اس کی وجہ سے آپ کو اپنے اہل خانہ کی جانب سے سخت قسم کے کلمات سننے کے علاوہ اپنی شریک حیات کی ناراضگی بھی مول لینا پڑے گی، جبکہ آپ کو یہ اطلاع بھی مل سکتی ہے کہ آپ کو اپنے دوستوں کے ساتھ کسی اہم میٹنگ پر جانا ہے۔ آج مکمل طور پر اپنے آپ کو نئے منصوبوں کی جانب نہ صرف متوجہ رکھنا ہوگا، بلکہ انہیں زیادہ سے زیادہ وقت دے کر کامیابی کی جانب اپنا سفر بھی شروع کرنا ہوگا۔ اپنی خواہش کے مطابق آپ کو اپنا زیادہ تر وقت اپنے ساتھ کام کرنے والے احباب کے ساتھ گزارنا ہی بہتر ثابت ہوگا۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج اپنے مالی حالات کی بہتری کے لیے اپنے بڑوں کی باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ اپنے شریک حیات سے اپنے پیار محبت کے معاملات پر گفتگو کرنے سے قبل پوری طرح سے تیاری کر لیں، ورنہ کسی بھی قسم کی غلط فہمی پیدا ہونے سے تعلقات کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ کسی تجربہ کار بزرگ کی وجہ سے آپ کو اپنے معاملات سدھارنے کا موقع مل سکے گا، جس سے فائدہ اٹھانے میں دیر نہ کریں، جبکہ اپنے ذہنی الجھاؤ کی وجہ سے گزرے ہوئے بہت سے دن آپ کے لیے بہتر نہ تھے اور آپ کی کوششیں بھی آپ کی توقع کے مطابق بار آور ثابت نہ ہو سکی تھیں۔ آج آپ کو خصوصی توجہ دے کر اپنے ذاتی معاملات کو سمیٹنا ہوگا۔ ایکویریس، برج دل۔ آج اپنے پیاروں کے بارے میں کوئی منفی خبر سننے کی وجہ سے آپ کو اپنا غصہ قابو میں رکھنا مشکل ہو سکتا ہے، جس سے آپ کی برہمی اپنے ارد گرد موجود افراد سے باہمی تعلقات کو خراب کرنے کا باعث بھی بن سکتی ہے۔
اور آپ کسی لڑائی جھگڑے میں بھی الجھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنی بد مزاجی پر قابو نہ پایا تو اپنے اہل خانہ کے علاوہ اپنے دوستوں سے بھی بگاڑ پیدا ہونے کی وجہ سے تنہائی میں گھر جائیں گے، جس سے مزید ذہنی دباؤ اور پریشانی سامنے آنے سے خود کو بچانا ممکن نہ ہوگا، کیونکہ اگر یہی صورتحال برقرار رہی تو آپ کی ذمہ داریوں اور ذاتی منصوبہ بندی کے درمیان فاصلہ بڑھ سکتا ہے، اور یہی چیز آپ کے لیے مزید نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج اپنے ان اہم منصوبوں پر کام روک دیں جن میں آپ کو واضح خیالات کے ساتھ ساتھ مکمل طور پر مستعد رہنے اور ذہنی چابک دستی کی ضرورت بھی پیش آ سکتی ہے۔ موجودہ ذہنی الجھاؤ والے حالات میں اپنے پیاروں کے علاوہ اپنے اہل خانہ کی ضروریات کو بھی یاد رکھنے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں، ورنہ اپنے امور کو جاری رکھنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ ستاروں کی موجودہ ترتیب کی وجہ سے آپ کی باتیں اس قدر مؤثر نہیں ہوں گی کہ آپ کسی کو قائل کر سکیں یا اپنے مفادات کے حصول میں کامیاب ہو سکیں۔ اس لیے اپنی کاروباری مصروفیات کو قابو میں رکھیں اور عملی اقدامات کرتے وقت بات چیت سے گریز کریں۔